ناظرین آپ کو اہم خبر سے آگاہ کرتے چلیں انٹرنیشنل کرکٹ کونسل اور پی سی بی کے وفد کی سیف سٹیز اتھارٹی آمد اعلیٰ سطحی وفد میں چیف ایگزیکٹو مانے سہوانے اور جی ایم کمرشلز کیمل جیمیسن نے شرکت کی پی سی بی سے سی او او وسیم خان اور چیف آپریٹنگ آفیسر شامل ہوئے اعلیٰ سطحی وفد کو کیمروں کے ذریعے سیکورٹی انتظامات دکھائے گئے سیف سٹیز ایم ڈی علی عامر ملک سی او او اکبر ناصر خان اور سی اے او کامران خان نے وفد کو پاکستان بامقابلہ بنگلہ دیش ٹی ٹوینٹی میچز کے حوالے سے تفصیلی بریفنگ دی گئی انٹرنیشنل کرکٹ کونسل کے وفد نے سیکورٹی انتظامات پر اطمینان کا اظہار کیا اور کہا کہ مستقبل میں پاکستان میں مزید بھی انٹرنیشنل کرکٹ ٹیمیں آئیں گی